बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सबीक आज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। नाज़रीन, आज बड़ा अहम इंटरव्यू जमशेद दस्ती से, जो मेरा सहाफ़ती करियर का पहला इंटरव्यू था। मुझे उम्मीद नहीं थी कि आज मैं 1 जनवरी 2024 को अपने दोस्त जमशेद दस्ती का इस तरह इंटरव्यू दोबारा करूँगा। इस इंटरव्यू की मेरी कोई ख्वाहिश नहीं थी किसी किस्म की, लेकिन जो खान के वफ़ादारों से, उसका नाम लेने वालों से अलर्ट हो जाएं आप सब लोग। आपके इम्तहान आखिरी मरहल दाखिल हो चुके हैं। पहले उस्मान डार की वालदा थी, शेख इम्तियाज़ की बीवी थी, नन्ना आबाद था, ज़िले शाह था। अब आपकी बारियां, अब इज़्ज़तें भी आपकी महफूज नहीं हैं। जो जमशेद दस्ती की वीडियो आई सामने, जमशेद दस्ती मेरे साथ लाइन पे मौजूद हैं, सुन रहे हैं। इज़्ज़तें लुटवा के भी खान को नहीं छोड़ रहे लोग। वजह क्या है, समझ क्यों नहीं आती? जमशेद दस्ती साहब से बात करते हैं, हुआ क्या और ये चाहते क्या हैं, और आगे आप जमशेद दस्ती का लाए अमल क्या होगा। मेरे साथ हैं, जमशेद दस्ती से बात करते हैं। दस्ती भाई, सबसे पहले तो मैं आपसे अफसोस करता हूँ, आपकी वीडियो देख के बड़ा दिल दुखा, और मैं उसका क्या क्या अल्फाज बयान करूँ। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि आप इस वक्त क्या महफूज हैं इस वक्त? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो घर पे नहीं था। इन्होंने मेरे ऊपर कोई केसेस बनाए हुए थे। मैंने हाई कोर्ट से 26 दिसंबर को मैंने हिफाजती जमानत ली, लाहौर हाई कोर्ट मुल्तान बेंच से। और मैंने उसी रोज जो है ना, नीचे जो है ना लोअर कोर्ट है, एडिशनल सेशन जज साहब के पास मैं पेश हुआ। मैंने बेल करा ली, अबूरी बेल करा ली, जो कि मेरी अपना 9/1 को जो है ना वो पेशी है, दूसरी जो पेशी है एंड द हेयरिंग के लिए। तो मैं घर तो वैसे चक्कर लगा है। फैमिली मेरी मुजफ्फरगढ़ सिटी में जफर कॉलोनी में रह रही थी, और मेरी शादी भी हुई है उधर मोहम्मद कबीले में, पेशावर से जो है ना मेरी वाइफ ताल्लुक रखती है। अब इन्होंने क्या किया कि हमारे कागजात नामजदगी भी मुस्तरद कर दिए, वाइफ के भी कर दिए। और उसके बावजूद रात को जो है ना ये लोग आए, और इन्होंने कम अज कम कोई 200 के करीब लोग थे। बाहर गाड़ियां थी, और उसमें वीगो डाले थे, बगैर नंबर प्लेट डाले थे, और बाहर कैमरे शैमरे भी मेरे उस पर लगे हुए हैं। बेगम थी, मेरा बच्चा है 10 महीने का, वो था, मेरा छोटा साला है, वो एक 7वीं क्लास का स्टूडेंट है, वो घर में था, 2 छोटी बच्चियां थी। भाई ये दाखिल हुए और पिस्टल तान लिया बेगम पे, और उनको कहा कि मोबाइल लो ना, क्योंकि मोबाइल पे ना इनकी वीडियो बनाई। और इनको जो है ना इस चीज का जो है ना इनको इस चीज का जो है ना पता चल गया था कि जो है ना उन्हें वीडियो बनाई। फिर उसको मारा पीटा, कपड़े उतार दिए उसके, और उसको तशद्दुद का निशाना बनाया, घसीटा, फिर मोबाइल निकाला, और इंतहा 3 घंटे यर्ग मारा बच्चों को, छोटे बच्चों को गाड़ी में बिठाया, मतलब 3 घंटे उसे गिरफ्तार रखा, और खौफ और हरास पिला, इंतहा इंतहा दर्रे की बेगैरत की कि कपड़े फाड़ के औरतों के साथ उसको बरहना करना। और जो कि वो माशाल्लाह खुद वो एमफिल की स्टूडेंट भी है, और साथ वो कौमी असम्बली के लिए उसने जो है ना कागजात नामजदगी 2 हल्कों से मेरे साथ उसने जमा कराए थे। तो इंतहा मैं कभी सोच ही नहीं सकता, बेहसियत पाकिस्तानी मैं गरीब वर्कर हूँ, मेरा तो दिमाग रात फट गया कि मैं कहता हूँ कि मैं क्या कर दूं, खुद करूं क्या करूं, मेरे साथ कोई चीज नजर नहीं आ रही थी। मैं 9 महीने से जो है ना मैं दर बदर ठोकरे खा, मैं बीमार था, 9 किलो मेरा वजन कम हुआ है। और मुझे जो है ना मैं पूरा कई मेरे दोस्तों को उठाया, फैमिली के पहले कई लोगों को उठाया, भाइयों को भतीजों को तशद्दुद का निशाना बनाया, उनको उनको जलील किया, और इन्होंने अरसद दराज तंग करके रख दिया। अब हमारे कागजात नामजदगी इन्होंने बेगैरतों ने मुस्तरद कर दिए। बगैर तो तुम इलेक्शन ना कराओ, हमें, हम पाकिस्तानी हैं, और हमारे साथ इतना बड़ा, और हमारे इदारे आके इतनी गुंडागर्दी दहशत गर्दी करें। फिर अभी पुलिस तर्जमान मुजफ्फरगढ़ कह रहे हमारा तो कोई नहीं किया। ये क्लियर है, सीटीटी के, आईएसआई के लोग, सीटीटी के लोग, और इनके ये सारे ये बदमाश वही आए हैं। और वो नकाब पोश, और बड़ा सख्त नकाब जो है ना बड़े उस किस्म के उन्होंने लगाए होते हैं, सिर्फ आंखें नजर आती हैं। और इतनी आप देखें कि यहाँ छोटे बच्चे और एक खातून, उसको उसके ऊपर क्या गुजरी है, क्या गुजरी है, उनकी चीखों पुकार थी, और सारा कुछ तोड़ थोड़ के। और ये हरामजादे, ये बेगैरत, ये दरिंदों से बदतर जो है ना, ये हराम खोर जो है ना, ये आप बताएं क्या करें। अब मेरे पास एक रास्ता है कि मैं निकल जाऊं, मुल्क छोड़ दूं, मैं इनसे क्या करूं, मैं समझ से भी बाहर है। कभी आज तक हमने सोचा ही नहीं है कि यार हमारे हमारे इदारे हमारे साथ इतना कुछ करेंगे, और फिर जो है ना ये कुछ चीज मानने को तैयार नहीं है। इतना खौफ और रास है बारह। मैं कहता हूँ कि इतनी बेगैरती, मेरे साथ मुझे टुकड़े कर देते, मुझे कुछ कर, मैं आज भी कहता हूँ लगाए चीफ जस्टिस साहब करें, मुझे मुझे मार दें, और मैं ये कबूल है, मगर जो कुछ ये बर्बरियत है, मैं कहता हूँ इंतहा की बर्बरियत है, खौफ ही खौफ है। हम जाए, गरीब आदमी, हम जाए कहाँ जाए। अच्छा दस्ती भाई, इस वक्त दुनिया भर में जो लोग देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो यही सोचते हो कि जमशेद दस्ती ने क्या कसूर किया, ऐसा हुआ क्या कि जमशेद दस्ती के साथ, उसके खानदान के साथ इस बर्बरियत की वजह क्या है? देखो जी, गुजारिश है कि इमरान खान के हम साथी हैं,
ہم اس مشکل وقت میں اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور میں ورکر آدمی ہوں، میں یہاں وقت کے بڑے بڑے سرداروں، نوابوں، جگیرداروں کے خلاف لڑا ہوں، چادر چار دیواری کے لیے، لوگوں کے تحفظ کے لیے، آئین کے لیے میں نے بڑی طویل جدوجہد کی ہے، وہاں بڑے بڑے کھار نوابزادوں کو رائے عامر خان صاحب کہ میں اس مشکل وقت میں گیا جب اس کے اوپر سینکڑوں جھوٹے کیسز بنا دیے گئے، اس کو جیل میں ڈالا، اتنا عظیم لیڈر ہے، دنیا پہ اس کا نام ہے، اور میرا یہ جرم ہے، میرا یہ قصور ہے کہ میں ان کا حمایتی ہوں، ان کے ساتھ کھڑا ہوں، اور اس لیے جو ہے نا یہ سارا کچھ ہمارے ساتھ، میرے اوپر کوئی کیس بھی نہیں ہے، بجلی چوری کا کبھی بناتے تھے، کوئی میں ایسا کوئی ہوتا جب میرے اوپر کوئی مجرم ہوتا، میں کورٹ میں گیا، کورٹ میں نے حفاظتی ضمانت کری ہائی کورٹ سے، پھر آیا، تو یہ سب سے بڑا جو گناہ جرم ہے کہ آپ جو ہے نا عمران خان کا ساتھ چھوڑ دو، آپ ان کے ساتھ کیوں کھڑے ہو، جو جماعت میں کیوں کھڑے ہو، ان کی حمایت کیوں کرتے ہو، اور اس لیے کاغذ بھی مسترد، چھاپے بھی، ظلم بھی، زیادتی بھی، اور یہی کچھ گناہ ہے، کیونکہ ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں، عمران خان پاکستان کے لیے جیل میں پڑا ہے، قانون کے لیے، آئین کے لیے، اور اس کے لیے آپ پوری دنیا کو نہیں پتا ہو رہی ہے کہ اس کو بے گناہ انہوں نے جو ہے نا جیل میں رکھا ہوا ہے، تو کیا ہم اپنی غیرت کو جنازہ، ہماری تو غیرتوں کو انہوں نے جنازہ نکال دیا، ہماری عزتوں پہ اب حملے کر دیے نا، کہ خاتون کو آپ نے ننگا کر دیا، تشدد کیا، چھوٹے بچے 10 مہینے کو اس کو مارا، خوف و ہراس پھیلا، بغیرتی، حرام زدگی کی، ان کتوں نے انتہا کر دی، یہ درندے ہیں، اور میں رات اتنی بے بس تھا، میرے پاس کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، میں تو ایک دیو رہا تھا نا، میں رپوش بھی نہیں ہوں، میں آیا جب ضمانت کرائی، مجھے پکڑ لو، بغیر تو مجھے ٹکڑے کر دو، مجھے مار دو، گولیاں مار دو، میں کورٹ میں آیا، تم رات کی طریقی میں دہشت گرد بھی ان سے بہتر ہیں، ڈاکو بھی ان کتوں سے بہتر ہیں کہ جن کو پورا ریاستی دہشت گرد ہیں، تو اب میرے پاس اور کیا الفاظ ہیں، یہی میرا جرم۔ اچھا دستی بھائی، ابھی یہ معاملہ کس طرح، آپ کے چیف جسٹس قاضی فائز واپس آ گئے چھٹیوں سے، آپ ان کے سامنے معاملہ لگانا چاہتے ہیں، آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کے سامنے یہ معاملہ لانا چاہتے ہیں آپ، نگران وزیر اعظم جو ہے انوار اللہ کاکڑ، اس کے یا دنیا میں کس کے سامنے آپ یہ معاملہ پیش کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ظلم، اس کا کیا جائے؟ اللہ کے سوا یہی ہے جی، میں نے رات اس حالت میں بھی چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان قاضی فیض صاحب سے اپیل کیا ہے کہ آپ میرا کیس خود دیکھیں، آپ دیکھیں، اگر میرے ساتھ اتنی زیادتی ہے، کوئی میری غلطی تو مجھے چوک پہ گولی مار دیں، ورنہ ان درندوں کو لگام دیں، اللہ کے بعد سپریم کورٹ ہے، میں چیف جسٹس سپریم کورٹ قاضی فیض سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے واسطے جو ہے نا ہمیں تحفظ دیں، انہوں نے انتہا کر دی ہے، اور انہوں نے ایک تو مجھے وہ جو افیسر تھا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ میجر تھا یا کرنل تھا، وہ پختون تھا، اور میری بیگم پختون ہے، انہوں نے ایک تو مسلمانیت انسانیت ہوتی ہے، انہوں نے اس روایت کو بھی وہ کیا کہ پسٹل تان کیا، اور وہ جو بغیرتی کی، گھسیٹا، تشدد کیا، کپڑے اتار دیے، اور انتہا کیا موبائل چھیننے کے لیے، کیونکہ اس نے ان کی ایک ویڈیو بنا لی تو ان کو پتہ چل گیا، ایک وہ ان کا کہیں ساتھ کھڑا تھا بندہ، اس نے دیکھ لیا، پھر یہ انتہائی بغیرتی پہ اتر ہے، تو میرے پاس اللہ کے سوا مجھے چیف جسٹس صاحب سے میں نے اپیل کی، آپ کے بھی اس سے کہتا ہوں کہ خدا کے واسطے، جب چیف جسٹس صاحب کے بھی جب معاملات تھے جس میں، تو میں نے ہمیشہ آواز اٹھائی، ہاں قانون کے ساتھ، آئین کے ساتھ کھڑا ہوا، اور میں کبھی یہ سوچ ہی نہیں سکتا، تو بہرحال اللہ کرے، امید کرتا ہوں کہ میں چیف جسٹس صاحب میرا اس پہ سو موٹو لیں اور ہمیں تحفظ دیں، یا پھر ہمیں کہیں دیں کہ ہم اس ملک سے نکل جاتے ہیں، کیا کریں، میں تو اب یہ کچھ سوچ رہا ہوں، باقی الیکشن ایک فراڈ ہے، الیکشن ایک دھوکہ ہے، چند چوروں کو بغیر تو ملک کے اربوں خربوں ضائع کر رہے ہو، آپ ان کو بٹھا دو، نواز شریف کو بٹھا دو، زرداری کو بٹھا دو، آپ قوم کے ساتھ کیوں ظلم کر رہے ہو، 25 کروڑ عوام کے ساتھ کیوں زیادتی کر رہے ہو، ایک طرف عوام کھڑی ہے، عوام کے جذبات احساسات سے کھیل رہے ہو، عوام کی آنکھوں میں خون ہے، لوگ چلا رہے ہیں، میں خود آپ دیکھو 9 مہینے میں صبر میں رہا، کتنا میں اتنی حوصلہ، جب میری بیوی کے ساتھ اتنا ظلم بچے کے ساتھ ہوا، تو پھر میرا دماغ میرا نا وہ کلیجہ پھٹ گیا، اور میرا دماغ پھٹنے کو تھا، میری بری حالت تھی، میں کبھی اس لیول پہ کبھی نہیں کیا جو رات میری حالت ہے جو ابھی میرے سے گزر رہی ہے، اب بتاؤ کہ پھر یہی ہے کہ یہ دستی بھائی بڑا آسان سا سوال ہے، یہ جو ظلم اور بربریت ہو گئی ہے تو خان کو چھوڑ کیوں نہیں دیتے آپ؟ چھوڑ دیں خان کو، پریس کانفرنس کریں، وفاداری سے ہٹ جائیں، اپنی جان چھڑائیں، عزتیں لٹ رہی ہیں آپ کی تو جان چھڑائیں، خان کا پیچھا چھوڑ دیں، کیوں نہیں چھوڑتے؟ سر میری عزت کی ہے، میں ٹکڑے تو ہو جاؤں گا، ٹکڑے لٹکا دیں، میری ایک جہاں گوشت بھی کھڑا ہوگا وہ بھی حق کے لیے خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوگا، جب میری عزت کے میں یہ بغیرتی میں اور پھر بغیرتی کروں، جو میرے سے ظلم ہوا ہے، پھر میں اتنا بغیرت ہو جاؤں کہ میں ان کی حرام زدگی کے ڈر کی خوف کی وجہ سے میں اپنی عزتیں گوا کے بھی میں خان صاحب کو چھوڑ دوں، میں ٹکڑے ہو جاؤں، میرا ایک گوشت کا ٹکڑا بھی جہاں خون بھی پڑا ہوگا وہ بھی حق اور خان صاحب کے، عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوگا، اب ان کی ہر گنڈا میرے جذبات ہے، میں ٹکرا جاؤں گا، مر جاؤں گا، مگر ان بغیرتوں کے آگے سرنڈر نہیں کروں گا، میں ایک مسلمان ہوں، میں کسی فرعون اور یزید اس ظالم درندوں کی بیعت نہیں کر سکتا، اس پہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہے۔ ہاں دستی بھائی 24 کروڑ عوام آپ کے ساتھ ہے، پورا ملک، پوری دنیا، جہاں تک یہ ویڈیو، آواز، پیغام جائے گا،
ہر ذی شعور، ہر وہ بندہ جس کا ضمیر زندہ ہے وہ آپ کے ساتھ ہے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. یہ قربانیاں آپ کی رائے گاہ نہیں جائیں گی. جب پاکستان کی تاریخ لکھی جائے گی اس میں جمشید دستی کا نام بھی اب آئے گا. آپ فکر نہ کریں، انشاءاللہ یہ معاملہ ضرور قاضی فائز صاحب تک اور چیف جنرل عاصم منیر صاحب تک، آرمی چیف تک بھی پہنچنا چاہیے کہ دیکھ لیں آپ کے ہوتے ہوئے یہ جو ظلم اور بربریت ہوئی ہے اس میں کمی کریں، ورنہ تاریخ آپ کو بھی معاف نہیں کرے گی. یہ آپ کے اپنے بچے ہیں. آج جس طرح یہ رو رہے ہیں کہ ہم نے ملک چھوڑ کے چلے جائیں، جائیں تو جائیں کہاں؟ ان کے اوپر زمین تنگ نہ کریں. انشاءاللہ. مہربانی مہربانی. اللہ خوش. اپنا خاص خیال رکھیں. مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.